السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آج کی نشست کا موضوع ہے قربانی میں کتنے لوگ شامل ہو سکتے ہیں. جانور اگر بڑا ہے تو بڑے جانور میں دو طریقے کا ہے کہ اگر گائے ہے، بیل ہے تو اس میں 7 لوگ شریک ہو سکتے ہیں، لیکن اگر اونٹ ہے تو 10 لوگ شریک ہو سکتے ہیں. صحیح مسلم کتاب الحج حدیث نمبر 1318، سنن ابن ماجہ کتاب الازاہی حدیث نمبر 3131 3131 کہ اونٹ میں 10 آدمی شریک ہو سکتے ہیں، اس کی یہی دلیل ہے سنن ابن ماجہ کی. پھر اسی طریقے سے ایک گائے یا ایک جانور گھر کے اندر جتنے لوگ ہیں سب کی طرف سے کافی ہے، 7 سے زیادہ، 8 9 10 11 سب کی طرف سے، اس کی دلیل صحیح بخاری کتاب الازاہی حدیث نمبر 5559. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، ام المومنین، ظہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن نسائہ بالبقری، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عورتوں کی طرف سے، بیویوں کی طرف سے گائے ذبح کی. اب اس سے یہ پتا چلا کہ 9 بیویاں تھیں تو 7 سے زیادہ تو ہو گئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گائے ذبح کی. تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ ایک جانور میں گھر کے کئی لوگ شامل ہو سکتے ہیں. اس سے یہ بھی مسئلہ نکلا کہ اگر ہم نے ایک حصہ لیا ہے تو ایک حصے میں بھی گھر کے اندر اگر کئی لوگ ہیں، 7 8 9 10 5 3 2 1 جتنے ہیں، سب لوگ ایک حصے میں بھی انشاءاللہ ہو جائیں گے، حرج کی کوئی بات نہیں. پھر اسی طریقے سے ایک بکرا، ایک بکری گھر کے لیے کافی ہے. کچھ لوگ بکری ذبح نہیں کرتے ہیں، ارے کاہے بھائی، آئیے ذرا ایک حدیث لیتے ہیں. بالکل بکری بھی ذبح کر سکتے ہیں، بکرا ہی ضروری ہے، ایسا نہیں ہے. سنن ترمذی کتاب الازاہی حدیث نمبر 1505، عطا بن یسار کہتے ہیں کہ انہوں نے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، وہی جو میزبان رسول ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں ہی ٹھہرے ہوئے تھے، وہ پوچھتے ہیں، عطا بن یسار پوچھتے ہیں، کیف کانت الذہایا علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قربانی کیسے ہوتی تھی. تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کان الرجل یضحی بالشاتی عنہ ومن اہلی، کہ آدمی ایک بکری ذبح کرتا اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے، فیاکلون ویطعمون حتی تباہ الناس فصارت کما ترا، پھر وہ آدمی کھاتا کھلاتا بھی. آج دیکھ لیجئے لوگوں کی حالت، لوگ فخر کرتے ہیں، اس لیے آج کل دیکھ لیجئے گا فخر کرتے، میرا اتنا مہنگا، میرا اتنا تو تیرا اتنا تو میرا اتنا، میرا 1 لاکھ کا تیرا، اچھا ٹھیک ہے تو میرا 2 لاکھ کا تو 3 لاکھ کا. اللہ کے واسطے دکھاوے کے لیے مت کیجیے، ایک بکری بھی کافی ہے. نیت صحیح ہونی چاہیے، اللہ کے لیے کرنا ہے. ہاں نیت اگر صحیح ہے تو آپ زیادہ کر سکتے. کتنے لوگ جانور خرید کے لاتے، فوٹو کھچاتے، اخبار میں دیتے، بکرے کو گھماتے، اللہ کے واسطے سمت کیجیے. آزمائیں گے، اللہ عالم بالصواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.